बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में हमारे देखने और चाहने वालों को इम्तियाज़ शाह का आदाब। आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करें, नीचे दिए गए लिंक को क्लिक करें और हमेशा की तरह घंटी का बटन दबाना तो हरगिज़ ना भूलें। आपको पता है, घंटी का बटन दबाएंगे, सब्सक्राइब करेंगे, लोगों को ये लिंक भेजेंगे तो हमारी हिम्मत अफजाई हुई होगी और हम इससे बेहतर काम करने की कोशिश भी करेंगे। करप्शन के ख़िलाफ़ जो हमने डंडा उठाया हुआ है और बस उसके लिए अल्लाह हमारी मदद कर रहा है और करेगा इंशाअल्लाह, क्योंकि हम अपनी जगह पे ठीक हैं। और जो करप्ट ख़ास तौर से ये साइंस सरकार और दीगर जो यहाँ पे जो माफियाज़ हैं, करप्शन में जो मुलव्विस हैं, वो ज़ाहिर है डराने धमकाने की भी कोशिशें करते हैं और लेकिन हम अपनी जगह पर मजबूती से खड़े हुए हैं, पैर जमा के। इंशाअल्लाह ये करप्शन के ख़िलाफ़ हम जो है वो जिहाद जारी रखेंगे और ज़ीरो टॉलरेंस है हमारे लिए इस करप्शन के बारे में। इस वक्त जो मैं आपके सामने स्टोरी कर रहा हूँ वो है SIO CIA की। आपको पता है कि SIO CIA इस वक्त जो है वो तमाम जितने भी यूनिट्स हैं जो DIG CIA के अंडर में आते हैं, जिनमें AVCC है, AVLC है और CIA SIO है, उनमें सबसे बेहतर काम जो है वो SSP CIA SIO मोहम्मद शुएब मेमन साहब की निगरानी में हो रहा है। और ताबड़तोड़ ख़ास तौर से ये जो मंशियात है उसके ख़िलाफ़ तो बहुत काम किया है SSP CIA SIO ने, शुएब मेमन ने और उनकी पार्टीज़ ने, मुख्तलिफ़ पुलिस पार्टीज़ ने बहुत काम किया है। मतलब वीट का काम और दीगर मंशियात के जितने भी बहुत बड़े बड़े काम हैं वो इन्होंने SIO CIA ने किए हैं। क्रिमिनल्स के ख़िलाफ़ भी एक्टिविटीज़ इनकी जारी हैं। इस वक्त जो मैं आपके सामने स्टोरी कर रहा हूँ वो हमारे जाने माने जो इंस्पेक्टर हैं CIA SIO के एजाज़ भट्ट साहब, उन्होंने ईरानी निजात जो गैंग है, ये ख़ास तौर से नौसरबाजी भी और डकैती भी करते हैं, और इनके गैंग के जो सरबराह, इस गैंगस्टर के सरगना को गिरफ़्तार किया है। उसका नाम है ईदन वल्द अब्दुल रहीम। ईदन गिरफ़्तार हुआ है। ईदान अब्दुल रहीम शाह लतीफ़ नौसरबाजी करते थे, बस मैं होता था और एक कज़न था मेरा, वो अलग था। वो डेंगू में बीमारी भागी, वो तो बहुत पुरानी बात है, ये मुझे याद नहीं सर। आखिरी मरतबा सर अभी आज ही बंद हुआ, याद नहीं सर, मुझे याद नहीं हुआ। कोर्ट मुझे काफ़ी टाइम हो गया, मैं लाहौर चला गया था, इस वजह से कोर्ट आ नहीं सका। नहीं सर, वहाँ मैं नौकरी कर रहा था। इसके ख़िलाफ़ बहुत सारे मुकदमात हैं, उनमें वो मफरूर भी है, इश्तिहारी भी है, मुख्तलिफ़ जगहों पर इसके ख़िलाफ़ जो है मुकदमात दर्ज हैं। और ये वो ग्रुप है, इससे पहले CTD ने भी इसको गिरफ़्तार किया था इनके कब्ज़े से। अच्छा, ये पुलिस की वर्दियाँ पहनकर, गाड़ियाँ लेकर, नई गाड़ियाँ होती हैं इनके पास रेंट आ कार से या मुख्तलिफ़ छीनी हुई या वैसी, उस गाड़ियों में वारदातें करते हैं, पुलिस की वर्दी और कैप लगाते हैं, असला इनके पास होता है और हूटर लगी हुई गाड़ियाँ होती हैं इनके ऊपर। लगता है कि कोई सरकारी एहलकार हैं, किसी एजेंसी के लोग हैं। और पुलिस की जो है वो बाज़ औक़ात वर्दियों में भी इन्होंने डकैतियाँ की है, वारदातें। और इन्होंने जो है वो न्यू टाउन के इलाके में भी की हैं और एयरपोर्ट से आने वाला जो शारा फैसल है उस इलाके में बहुत इन्होंने किए हैं। यानी कि ये एयरपोर्ट से आने वाले जो पाकिस्तानी जो अपने वतन वापस आते हैं अपनी मुद्दत पूरी करके या छुट्टियों पे, उनको लूटते हैं। इतने जालिम लोग थे ये। अच्छा, ये दोनों बाप बेटे और इनके साथ दीगर लोग वारदातें करते हैं। और इस सिलसिले में जब CTD ने जब इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की थी तो इसमें ये ईदन उर्फ़ अदनान वल्द अब्दुल रहीम इसको पकड़ा था, उसके साथ इसका बेटा रहीम उर्फ़ समीर ये पकड़ा गया था। उसके साथ साथ जो है वो एक और इनका जो है वो साथी है, नासिर उर्फ़ तेते, नासिर उर्फ़ तेते, ये गिरफ़्तार हुए थे CTD के हाथों। अब जो है वो इसको, जो गैंग का जो सरगना है, इसको इंस्पेक्टर एजाज़ भट्ट साहब ने, जो पार्टी इंचार्ज हैं SIO CIA की, और इस वक्त जो है वो ये एक ब्रांड समझे जाते थे एक ज़माने में जब थे। बहुत अरसे के बाद ये CIA SIO में आए हैं। उन्होंने जो है वो काम का न सिर्फ इफ्तिताह किया है बल्कि बहुत अच्छे काम भी इन्होंने किए हैं। इससे पहले भी इन्होंने एक गैंग बर्स्ट किया था, उसके बाद जो है वारदातों में मुलव्विस था वो और लूट मार की, यानी कि 48 घंटे के अंदर अंदर वो बंदा भी गिरफ़्तार हुआ था, मुलजिम भी, और उसके कब्ज़े से जो वो कीमती एक iPhone था 13 Pro वो बरामद हुआ था। इसके साथ साथ जो है वो दूसरी अब ये जो इन्होंने गिरफ़्तारी की है ये ईदन की है, ईदन वल्द अब्दुल रहीम की। ईरानी निजात, ये डकैत हैं, नौसरबाज हैं, ये नौसरबाजियाँ भी करते हैं। इसके ख़िलाफ़ कराची में 27 मुकदमात हैं, सिर्फ कराची में इसके ख़िलाफ़ 27 मुकदमात हैं। कुछ में ये बरी हुआ, कुछ में मफरूर है, कुछ में इश्तिहारी है, तो इसको यहाँ गिरफ़्तार किया। अच्छा, हमारे ज़राए का कहना ये था कि इसके मुल्तान में और दीगर अतराफ़ के इलाक़ों में भी 10 FIRs हैं और लाहौर में
ملتان سمیت لاہور میں بھی اس کے خلاف FIRs ہیں، اسلام آباد اور پنڈی میں بھی 10-12 سے زائد وارداتیں ہیں اس کی، درجنوں کے قریب لاہور اسلام آباد میں بھی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کے 2 مقدمات CTD میں ہیں، SIU میں مقدمہ ہے، گل بہار میں ہے، شارع فیصل میں ہے، حیدری مارکیٹ تھانے کی حدود میں اور ایئرپورٹ اور سائٹ کے علاقے میں جو سائٹ تھانہ اس میں بھی ان کے خلاف مقدمات درج ہیں۔ اس کے علاوہ ضلع ملتان کے بھی مختلف تھانوں میں اور راولپنڈی کے مختلف تھانوں میں بھی اس نوسرباز گروہ اور ڈکیت گروپ کے خلاف جو ہے وہ مقدمات درج ہیں۔ جو ہماری اطلاعات کے مطابق جنوبی کینٹ میں 4 مقدمات ہیں ان کے خلاف، جلیل آباد میں 5 مقدمات ہیں، اس کے ساتھ ساتھ نارتھ کینٹ میں لاہور میں ان کے خلاف مقدمات ہیں۔ اتنا خطرناک گروہ، یعنی کہ آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ جو ایئرپورٹ سے آنے والے لوگ ہیں کراچی میں وہ لٹ گئے، بہت ساری خبریں ہم نے بھی چلائی ہیں، اس میں اکثریت میں یہ گروپ ملوث ہے۔ یہ ایرانی نوسرباز ہیں، یہ ڈکیت ہیں، یہ ساری وارداتیں ان کے ساتھ بعض اوقات لڑکیاں بھی ہوتی ہیں، بعض اوقات یہ خود بھی کرتے ہیں، کبھی 1 ہوتا ہے، کبھی 2 ہوتے ہیں، کبھی 3 ہوتا ہے، کبھی کار میں 4 لوگ ہوتے ہیں، وہ وارداتیں مختلف جگہوں پہ دیکھتے ہیں۔ اچھا، یہ جناز اپنا لیاقت نیشنل اسپتال اور آغا خان اسپتال میں جو اندرون ملک سے لوگ آتے ہیں، اب ظاہر ہے وہ بیچاروں کے پاس ٹھکانہ نہیں ہوتا، مریض ان کا اسپتال میں ہوتا ہے، پیسے ان کے پاس ہوتے ہیں، یہ آتے ہیں اسی روڈ پر اور ان سے جو ہے نا وہ لوٹ مار کرتے رہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے بہت ساری وارداتیں جو ہے نا ایئرپورٹ سے آنے والے مسافروں سے بھی کی ہیں، ان کے بیگ چھین لیے، ان کے طلائی زیورات لے گئے، یہ وارداتیں کرتے ہیں، پھر یہاں سے روپوش ہو جاتے ہیں، بھاگ جاتے ہیں۔ اور ایک زمانے میں ان کا ٹھکانہ ماڈل کالونی کی طرف تھا۔ تو یہ ایرانی نژاد جو نوسرباز ہیں اور ڈکیت ہیں، اس گروہ کا جو سرغنہ ہے وہ SIU CI نے گرفتار کر لیا ہے۔ ایدن ولد عبدالرحیم نام ہے اس کا، اور اس چھاپے میں اس کا جو بیٹا تھا رحیم عرف سمیر، وہ موقع سے فرار ہو گیا ہے، اس کے خلاف بھی 5-6 مقدمات ہیں، اور اس کے لیے بھی جو ہے وہ SIU CIA کے انسپیکٹر اعجاز بٹ صاحب، ان کی پارٹی جو ہے نا چھاپے مار رہی ہے اور ان کے خلاف جو ہے وہ ان کو گرفتار کرنے کے لیے کوششیں بھی کر رہی ہے۔ اور DIG CIA جو ہیں ان کی جو ہے وہ احکامات پر پوری کراچی میں، اور خاص طور سے CIA کو احکامات تھے DIG CIA مقدس حیدر صاحب کی ہدایت پر کہ یہ جو اسٹریٹ کرمنلز ہیں، ڈکیت ہیں اور دیگر جو وارداتوں میں ملوث ہیں، موٹر سائیکل چوری کی وارداتوں میں بھی جو گینگ ملوث ہیں انہیں گرفتار کیا جائے، گاڑیاں جو چھین رہے ہیں انہیں گرفتار کیا جائے۔ اصل میں بیسک کام تو AVLC کا ہے، لیکن SIU CIA بھی اس پہ کام کرتا ہے، اور سب کو مل کے کام کرنا چاہیے۔ کراچی سے اگر جو ہے وہ جرائم کا سدباب کرنا ہے، جرائم کا خاتمہ کرنا ہے، تو سب نے مل کر اس کے لیے کوششیں کرنی ہوں گی۔ اور اس کا سہرا جو ہے فی الحال جو ہم دیکھ رہے ہیں وہ SIU CIA کے جو SSP ہیں شعیب میمن صاحب اور DSP واصف قریشی صاحب، جو کہ CIA SIU کے آپریشن ٹیم کے انچارج ہیں، آپریشن سائٹ جو ہے وہ یہ دیکھتے ہیں، اور اس کے جو SHO ہے وہ مظہر عوان صاحب ہیں۔ یہ سب مل کر پورا گروپ یہ مل کر واصف قریشی، شعیب میمن صاحب اور مظہر عوان صاحب کے ساتھ ساتھ جو اعجاز بٹ صاحب انسپیکٹر آئے ہیں، وہ بہت بڑھیا کام کر رہے ہیں اس وقت، اور بہت ہی دلیر جو ہے پولیس افسر ہے اعجاز بٹ اس کے لیے، کیونکہ اگر آپ کو کچھ پچھلے یادوں کے جو دریچے میں اگر آپ جائیں تو شاہ لطیف ٹاؤن کے علاقے میں ایک بہت بڑا آپریشن ہوا تھا، اس میں CIA میں تھے اس وقت، اور وہاں کے ایک انسپیکٹر بھی جو ہے وہ شہید ہو گئے تھے اس میں۔ وہ سارا ملزمان کو گرفتار کرنا کہ 1 گھنٹے تک وہ مقابلہ جاری رہا تھا، اور وہ بھی جو کام جو تھا وہ اعجاز بٹ صاحب کا ہی تھا۔ اعجاز بٹ جو ہے وہ بہترین انفارمیشن رکھتے ہیں، بہترین کام کرتے ہیں، بہترین پولیس آفیسر ہیں، پروفیشنل پولیس آفیسر ہیں۔ تو اعجاز بٹ جو آئے ہیں تو اب انہوں نے یہ جو کیا ہے، ایدھن کو گرفتار کیا ہے، یہ ایرانی نوسرباز بھی ہے، ڈکیت بھی ہے، اور میں نے جیسا بتایا کہ ان کے خلاف جو ہے وہ 27 مقدمات کراچی میں درج ہوئے مختلف تھانوں میں، 27 تو کراچی میں، اور ملک بھر میں ان کے خلاف درجنوں مقدمات ہیں اس گروپ کے خلاف۔ تو اس کے سرغنہ کو جو ہے وہ گرفتار کر لیا ہے۔ اچھا، ان کے قبضے سے جب وہ CTD نے جب انہیں گرفتار کیا تھا تو ان کے قبضے سے جو ہے نمبر پلیٹس بھی ملی تھیں جعلی اور اصل کاروں کی، لیپ ٹاپ ملا تھا، اس کے ساتھ ساتھ جعلی نمبر پلیٹس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ واکی ٹاکی ملی تھی اور لیپ ٹاپ ملا تھا، اور وردیاں ملی تھیں مختلف، جو ہے وہ پولیس کے اہلکاروں کی مختلف بیلٹ ملے تھے اور دیگر سامان، فلیش لائٹ ملی تھی، بیلٹس ملے تھے، یہ سارا سامان CTD نے برآمد کیا تھا اس وقت ان سے جب یہ پولیس کی وردیوں وارداتیں کر رہے تھے۔ اس کے بعد یہ روپوش ہو گئے تھے، ڈسپرس ہو گئے تھے تتر بتر، کوئی کہیں کوئی کہیں۔ اب جو ہے وہ SIU CI نے اس پہ ہاتھ رکھا ہے، اور انسپیکٹر اعجاز بٹ صاحب نے اس کو جو ہے گرفتار کر لیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا بیٹا جو ہے وہ بھی متعدد وارداتوں میں، رحیم عرف سمیر، اس کی بھی تلاش جاری ہے، اور ہماری اطلاعات کے مطابق اسے بھی جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے۔ پاکستان
زندہ باد.